أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی بچے بگاڑ کے شکار کیوں ہو رہے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں. پچھلے دروس میں بہت سارے اسباب کا جو ہے میں نے ذکر کیا. آج مسلم نوجوان لڑکے لڑکیاں بگاڑ کے جو شکار ہیں، اس کے جو اہم اسباب ہیں، ان میں سے ایک اہم سبب فارغ اوقات کو جو ہے بے مقصد بلکہ نقصان دہ چیزوں میں ضائع کرنا ہے. وقت ایک قیمتی شے ہے، زندگی کا ایک سرمایہ ہے اور ایک اہم حصہ ہے. اور وقت جو ہے زندگی، اور گزرا ہوا وقت پھر کبھی نہیں لوٹ کے آنے والا. کسی نے کہا، الوقت کالسیف ان لم تقطعہ یقطعک، کہ وقت جو ہے ایک تلوار کی طرح ہے، اگر آپ اس کو نہیں کاٹیں گے تو وقت آپ کو کاٹ دے گا. روز صبح ہونے شروع طلوع ہونے والا سورج پھر کل ہمیں نصیب نہیں ہوگا. آج جو گزر گیا تو پھر کل آنے والا نہیں. تو وقت ایک اہم چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحت والفراغ. صحیح بخاری کی روایت، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دو ایسی نعمتیں ہیں اللہ نے عطا کی ہیں، جس میں اکثر لوگ جو ہیں جس کی قدر نہیں کرتے بلکہ نقصان ہی اٹھاتے ہیں، وہ تندرستی اور فارغ البالی ہیں. صحت ہیں، تندرستی ہیں، اور فارغ اوقات کا غلط استعمال کرنا. فارغ اوقات ایک قیمتی شے ہیں، اس میں بہت سارے کام جو ہم کر سکتے ہیں، اچھے اچھے عمدہ کام اور اچھے اچھے کلمات اور اچھے اچھے اعمال جو ہمیں بتائے گئے عمدہ اعمال، اس کو انجام دے کر اپنی دنیا جہاں ہم سنوار سکتے ہیں، آخرت بنا سکتے ہیں. لیکن آج افسوس کی بات ہے کہ آج ماحول پہ نظر دوڑاتے ہیں تو آج نوجوانوں کی، ہماری اسلامی بچے بچیاں جو ہیں اپنے اوقات کو غلط استعمال کر رہے ہیں. غلط جگہ جو ہے ان کا اٹھنا بیٹھنا ہے، غلط چیزوں کو دیکھنا ہے، غلط چیزوں کو کرنا ہے، اور غلط چیزوں کو کھیلنا ہے. لو لہب میں جو ہے زندگی گزار رہے ہیں، ایسی ایسی چیزیں پڑھ رہے ہیں جن کتابوں کو پڑھنا چاہیے. رب کا کلام پڑھنا چاہیے، احادیث رسول کو پڑھنا چاہیے، صحیح عقیدہ اور منہج کو سیکھنا چاہیے، اسلامی آداب و اخلاق کو سیکھنا چاہیے، اسی طرح حقوق و ادا حقوق و معاملات کو جو ہے سیکھ کر ادا کرنا چاہیے. وہیں پر غلط کتابوں کو، فحش لٹریچرس کو، اور اسی طرح جھوٹی من گھڑت جو ہے روایتوں کو، اسی طرح جھوٹے قصے کہانیوں کو پڑھنے میں، اور سوشل میڈیا کا غلط استعمال آج کیا جا رہا ہے، موبائل فون کا غلط استعمال، اسی طرح فیس بک، واٹس اپ، ٹویٹر اور اس طرح کی دیگر جو وسائل ہیں، ذرائع ہیں، اس کا جو ہے غلط استعمال آج کیا جا رہا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس قول کو جو ہے الجواب الکافی میں نقل کیا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر تم اپنے نفس کو حق اور درست کام میں اگر خرچ نہیں کرو گے تو تمہیں باطل اور بیکاری میں جو ہے لگا دے گا. اسی طرح علماء سلف سے جو ہے بہت سارے اقوال مروی ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، مجھے سب سے زیادہ جو ہے افسوس اس دن پر ہوگا جو ایسے گزرے جس میں میں نے کوئی نیک کام انجام نہ دیا. اسی طرح اور بہت سارے جو ہے اقوال علماء سلف سے جو ہے مروی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بہترین نصیحت کی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، پانچ چیزوں کو جو ہے پانچ چیزوں سے غنیمت جانو، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، صحت کو بیماری سے پہلے، اسی طرح مالداری کو فقیری سے پہلے، فرصت کو مشغولیت سے پہلے، زندگی کو جو ہے موت سے پہلے. علامہ الطاف حسین حالی رحمۃ اللہ علیہ نے
اس حدیث کے مفہوم کو جو ہے اس طرح انہوں نے اشعار کی شکل میں ڈھالا ہے. کہتے ہیں غنیمت ہے صحت علالت سے پہلے، غنیمت ہے صحت علالت سے پہلے یعنی بیماری سے پہلے، فراغت مشاغل کی کثرت سے پہلے، جوانی بڑھاپے کی زحمت سے پہلے، اقامت مسافر کی رحلت سے پہلے، فقیری ہے پہلے غنیمت ہے دولت، فقیری سے پہلے غنیمت ہے دولت، جو کرنا ہے کر لو تھوڑی ہے مہلت. تو بہترین انداز میں اشعار کی شکل میں جو ہے آپ نے اس حدیث کی جو ہے ترجمانی کی ہے اور یہ نصیحت کی ہے کہ ہم لوگ وقت کو صحیح استعمال کریں، قبل اس کے کہ انسان یہ فرصت کے جو ایام ہیں، لمحات ہیں، یہ جوانی کا جو مرحلہ ہے، اس میں کی جانے والی عبادتیں، اس میں کی جانے والے اعمال، اس میں کی جانے والی محنتیں بہت انسان کو جو ہے آخرت میں کامیابی اور سرخروی عطا فرمائیں گی، اس کو جو ہے کامیابی ملے گی اور نجات حاصل ہوگی. آج اکثر نوجوان اگر دیکھتے ہیں ہمارے اسلامی بچے بچیاں، نوجوان لڑکے لڑکیاں جو ہیں اپنی زندگی کی حقیقت کو بھول بیٹھے ہیں، زندگی جو قیمتی شے ہیں ان کی زندگی یہ دوبارہ ملنے والی نہیں، ایک مرتبہ اللہ نے زندگی عطا کی ہے دوبارہ ہمیں حاصل ہونے والی نہیں. تو اس زندگی کے ایک ایک لمحے کو، ایک ایک سیکنڈ اور ایک ایک منٹ کو ہم غنیمت سمجھیں، غنیمت جانیں. اور اسی طرح دیکھیں ہمارے سلف صالحین اپنی اوقات کو کامیاب بنانے کے لیے انہوں نے اپنی جوانی کا کیسے استعمال کیا، اللہ کی دین کی خدمت میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سیکھنے میں، قرآن مجید کو یاد کر کے اس کو دوسروں تک پھیلانے میں، اور اللہ کے راستے میں جو ہے انہوں نے اپنی جانوں کو گنوایا، اپنی جوانی کو اللہ کے راستے میں جو ہے قربان کیا. اور دیگر جو بھی ہمارے اسلاف، صحابہ، تابعین، ان کے نقش قدم پہ چلنے والے علماء، ائمہ، آج کے علماء اور قیامت تک آنے والے لوگ، یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھا اور اپنا ایک ٹارگیٹ بنا کر جو ہے وقت کا صحیح استعمال کیا. اور آج بھی جو بھی دنیا میں کامیاب ہوتے ہیں، چاہے وہ کتنا بڑا ڈاکٹر انجینئر ہو، اس نے وقت کو صحیح استعمال کر کے جو ہے وہ سرٹیفکیٹ اور وہ ڈگری اس نے حاصل کی ہے. دنیا کی حد تک جنہوں نے محنتیں بہت سارے لوگوں نے کی ہیں، لیکن ہمیں دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی ہمیں تیاری کرنا ہے، ہمارا اصل مقصد آخرت. آج ہم دنیا بھی جو ہے ضائع کر رہے ہیں، دنیا کے بہت سارے سرٹیفکیٹ حاصل کرنے سے پیچھے ہیں، بہت سارے اعمال جو ہمیں کرنا چاہیے، لوگوں کی خدمت اور لوگوں کے لیے جس امت کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا نکالا، کنتم خیر امت کا جو لقب اللہ تعالیٰ نے عطا کیا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، لوگوں کو بھلائی کا حکم دینے، برائی سے روکنے کے لیے اس امت کو اللہ تعالیٰ نے وجود بخشا ہے. آج اس خیر امت یہ لقب جو ہے ہم سے رخصت ہو چکا ہے، کیونکہ اکثر نوجوان جو کسی بھی قوم کی کامیابی کا راز ہوتے ہیں اور بوڑھے لوگوں کے تجربوں سے فائدہ اٹھا کر جو ہیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، لیکن آج ہم ہر میدان میں، تعلیمی میدان ہو، سیاسی میدان ہو، قیادت کا میدان ہو، سماجی اور معاشی میدان ہو، ہر میدان میں مسلمان پیچھے نظر آ رہے ہیں. جس قوم نے دوسروں کو جگایا تھا آج وہ قوم جو ہے بیدار ہونے کے لیے تیار نہیں. سوتی ہوئی قومیں جاگ اٹھیں، سوتی ہوئی قومیں جاگ اٹھیں، بیدار مسلمان سوتا ہے. آج تصویر ہے، آج تصویر ہے ہماری اور مسلم امہ کی، افسوس کے ساتھ یہ ہمیں کہنا پڑتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح حدیث جو مشہور ہیں صحیح الجامع میں، اللہ مالبانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو نقل کیا ہے، سنن ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین بندے سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال کرے گا، جب تک وہ جواب نہیں دے گا وہاں سے ہٹ نہیں سکتا، اس کے قدم ہٹ نہیں سکتے. سب سے پہلے اللہ رب العالمین عمر کے بارے میں پوچھے گا، جو عمر اللہ نے دی تھی تم نے کیا کیا، زندگی کا حساب اللہ رب العالمین لے گا. اسی طرح دوسرا سوال جو ہوگا جوانی کے سلسلے میں، جوانی کو اس نے کہاں صرف کیا، اللہ کی عبادت میں یا دنیا کے پیچھے، دنیا کے مال و متاع کو حاصل کرنے میں، یہ سوال ہوگا، اس کا جواب دینا پڑے گا. اسی طرح مال کہاں سے کمائے، حلال طریقے سے یا حرام طریقے سے، اسلامی جو اصول و ضوابط تجارت کے سلسلے میں بتائے گئے ہیں اس کو اپنا کر یا غلط چیزوں کا سہارا لے کر اس نے مال حاصل کیا، دوسروں کو جھوٹ بول کر، دھوکہ دے کر، سودی کاروبار کر کے، رشوت لے دے کر یا دیگر جو بھی حرام ذرائع ہیں کہاں سے اس نے حاصل کیا، یہ سوال ہوگا. اور چوتھا سوال، مال کمانے کے بعد کہاں خرچ کیا، اللہ کی جائز اور مطلوبہ چیزوں میں جہاں اللہ نے خرچ کرنے کا حکم دیا وہاں، یا مال حلال طریقے سے کمانے کے باوجود غلطی کر کے غیروں کے ہاتھ میں دے دیا،
اسلام کے خلاف خرچ کیا، بدعات و خرافات کی نشر و اشاعت پر خرچ کیا، مسلمانوں کو ستانے میں مسلمانوں کے جو ہیں کے خلاف ان کے خلاف جو ہیں کاروائی کرنے میں کہاں خرچ کیا، اس مال کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال کریں گے. اسی طرح علم، جو اللہ تعالیٰ نے علم دیا تھا، چاہے وہ دنیا کا ہو، دین کا ہو، آخرت جس میں فائدہ ہوں، اس علم کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال کرے گا کہاں تک اس پر عمل کیا. تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلم جو بھی والدین ہیں، سرپرست حضرات ہیں، وقت کا ہم خود صحیح استعمال کریں، وقت کی قدر و قیمت کو سمجھیں، فرصت کے جو بھی لمحات ہیں، فراغت کے جو بھی اوقات ہیں، اس کو غنیمت جانیں، قبل اس کے کہ وہ ایام آئیں جس میں ہم مشغول ہو کر بڑی بڑی عبادتیں انجام نہ دے سکیں، جو حقوق ہیں، جو ذمہ داریاں ہیں، اس کو نہ کر سکیں، اور اس وقت افسوس کرنے سے کچھ ہاتھ آنے والا نہیں. ابھی جو ہمارے بچے ہیں، بچوں کو جو ہے بچپن ہی میں وہ بنیادی تعلیم دیں، عقیدہ ان کا مضبوط کریں، صحیح منہج ان کو پڑھائیں، ان کے ذہنوں میں بٹھانے کی کوشش کریں، صحیح اسکول کالجز اور صحیح مدارس کا انتخاب کر کے رب کے کلام سے ان کو جوڑیں، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑیں، اقوال سلف ان کے ذہن میں بٹھائیں، اسلامی اخلاق و آداب ان کو سکھائیں، تبھی جا کر ہم اپنے گھر کو جنتی بنا سکتے ہیں، اپنے معاشرے کو اسلامی معاشرہ بنا سکتے ہیں، اپنی سوسائٹی کو ایک دینی سوسائٹی بنا سکتے ہیں. ورنہ آج جو ہم دیکھ رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم نے ان اوقات کو غنیمت نہیں جانا، ان اوقات کو غنیمت نہ جانا، اور ماضی کو بھول جائیں، ماضی کو یاد رکھیں اس معنی میں کہ اس سے عبرت حاصل کریں، حال میں جو ہے صرف سوچنے کی کوشش نہ کریں، غلط نہ سوچیں، پازیٹو سوچیں، مثبت سوچیں، اپنے ذہن کو، سوچ کو بدلیں، اور جو ہوا قدر اللہ ما شاء فعل کہیں، آگے بڑھیں. مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، اگر شیطان نے حملے کیے، بری صحبت میں ہم رہیں، بچپن میں وہ ماحول نہیں ملا، اب اگر مل رہا ہے تو موقع کو غنیمت جانیں، موقع کو غنیمت جانیں. بڑے بڑے اسلاف ہمارے صحابہ کرام تھے جن کو شروع میں موقع نہیں ملا، جو جاہلیت میں جنہوں نے زندگی گزاری، اسلام آنے کے باوجود بھی معاشرہ جو ہے اتنا اسلامی تعلیمات نہیں پھیلی تھی، لیکن بعد میں اسلام لانے کے بعد بڑی عمر میں بعض لوگوں نے اسلام قبول کیا، اور 20 سال میں کسی نے، 30 سال میں، 40, 50, 60 سال کی عمر میں بھی بعض لوگوں نے اسلام قبول کیا. لیکن جب موقع اللہ نے دیا، وقت کا صحیح استعمال کر کے جتنا اللہ نے موقع دیا، افسوس نہ کرتے ہیں ان لوگوں نے جو ہے موقع غنیمت جانا، آگے بڑھتے گئے اور اللہ سے انہوں نے اپنا تعلق جوڑ لیا. اللہ کو بڑے بڑے اعمال کی ضرورت نہیں، انسان چھوٹا عمل ہی کریں، اپنی طاقت بھر کریں، اور اخلاص ہو، للہیت ہو، کافی، وقت کا صحیح استعمال کریں. اگر شیطان نے بہکا دیا جیسے میں نے کہا، اور نفس امارہ نے اور بری صحبت میں رہ کر وقت کا غلط استعمال کر لیا ہے، توبہ کریں، خالص توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگیں، پختہ عزم کریں، ارادہ کریں کہ آئندہ سے جو ہے اس کو پھر غلط کاموں میں صرف نہیں کرے گا، اللہ سے دعا کرے، جڑ جائیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم کم وقت میں بھی جو ہے اچھے اعمال کر سکتے ہیں. اللہ وقت میں برکت دے گا، برکت ہم اللہ سے مانگیں، اخلاص اللہ سے مانگیں، للہیت مانگیں، اور اپنے اور خود بھی وقت کا صحیح استعمال کریں، فرصت کے، فراغت کے اوقات کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اپنے بچوں کی، اپنے مسلم نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کی صحیح تعلیم اور ان کی جو ہے تربیت کرنے کی کوشش کریں. جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو دی ہیں، اس کو سمجھتے ہوئے احساس ذمہ داری کے ساتھ اپنی امانت کو ادا کرنے کی کوئی پوری کوشش کریں، صحیح کریں، اور وقت کی اہمیت دیکھیں، جس میں نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں قسم کھائی، فجر کے وقت کی قسم، والفجری والیال عشر والعصر، اور اسی طرح بہت سارے چیزوں کی اللہ نے جو ہے قسم کھا کر نماز کو وقت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو ہے فرض کی ہیں، مسلمانوں پر فرض کی ہیں. تو وقت کی اہمیت کو اللہ تعالیٰ نے مختلف طریقے سے جو ہے واضح کیا ہے، اور وقت ایک اہم ذریعہ ہے، جس کو اگر ہم غلط استعمال کریں گے تو ہماری جو ہے ہمارے لیے دنیاوی اعتبار سے بھی نقصان ہوگا ہمیں، اور آخرت میں بھی جو ہے خسارہ اٹھانا پڑے گا. قبل اس کے کہ شرمندگی کا وہ وقت آئے، ہم سدھر جائیں، بیدار ہو جائیں، دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، فرصت کے اوقات، فراغت کے اوقات کو صحیح چیزوں میں استعمال کرنے، غلط چیزوں اسباب سے اللہ بچائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.